शौकत इक़्तिदार। आज हिजरत की रात थी। सारे कबीले के नुमाइंदा कुफर तैगे बेनियाम लिए इंतज़ार में खड़े थे। इसी रसूल रहमत के इंतज़ार में जो इन्हें हलाकत व तबाही के दहाने से आसाइश व दवाम की ठंडी छाँव में वापस लाना चाहता था। अचानक पिछले पहर का शान नबूवत का दरवाज़ा खुला, एक किरण चमकी और आंखें खेरा होकर रह गई। खुदा का हबीब मुस्कुराता हुआ बाहर निकला और तलवारों के साए से गुजर गया। शहर के उजाले में सहराए कुफर के खूनखार दरिंदे जब दीवार फांद कर अंदर दाखिल हुए तो ये मालूम करके हैरत से वो एक दूसरे का मुंह तकते रह गए कि पैगंबर इनकी पलकों के नीचे से गुजर गया और इन्हें खबर तक न हुई। हजार तैयारियों के बावजूद शहर में बुझी हुई तलवार का मुसर्रफ हासिल नहीं हो सका। कबायली अरब के मुश्तरक महाज पर आज की शिकस्त फास से रहबराने कुफर तिलमिला कर रह गए। फौरन ही दारुल नदावा में मुशावरत की मजलिस मुनक्कद हुई और तय पाया कि अभी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादा दूर नहीं गए होंगे। अगर ताकुब किया जाए तो आसानी से पकड़ा जा सकता है। कुछ ही लम्हे बाद मक्का की गलियों में ऐलान हो रहा था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो भी गिरफ्तार करके लाएगा इसे इनाम में सुर्ख ऊंट दिए जाएंगे। अरब के माने हुए शहसवार सराका के कान में जो ही इस ऐलान की खबर पहुंची, वो इनाम के लालच में इस मुहिम को सर करने के लिए तैयार हो गया। फौरन ही एक तेज रफ्तार घोड़े पर सवार हुआ, बाग संभाली और दम के दम में निगाहों से ओझल हो गया। कुछ दूर चलने के बाद इन्हें मदीना के रास्ते में दो झिलमिलाते हुए साए नजर आए। खुशी से चेहरा धमक उठा। सुर्ख ऊंटों की कतार तस्वुर में रेंगने लगी। फरते मसरत में घोड़े की महमेज लगाई और हवा से बातें करते हुए आन की आन में करीब पहुंच गए। खुदा का आखिरी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रफीक खास हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हा के साथ नाका पर सवार मदीने की तरफ तेज तेज बढ़ता जा रहा था। सराका ने कमन डालने के लिए जो ही कदम आगे बढ़ाया, एक पुरजलाल आवाज फजा में गूंजी, या अर्जू खुजिए, ए ज़मीन इसे पकड़ ले। फरमा रवाए कौनैन का हुक्म था। गीती का कलेजा हिल गया। फौरन ज़मीन शक होगी और सराका के घोड़े का पांव घुटने तक धंस गया। सराका ने हजार कोशिश की लेकिन ज़मीन की गिरफ्त से छुटकारा हासिल नहीं कर सका। जब आजिज़ व मजबूर हो गया तो दो आलम के ताजदार से रहम की दरख्वास्त की। सरकार ने इसकी दरख्वास्त को शर्फ कबूलियत बख्शा और ज़मीन से खिताब फरमाया, उतरी क्या? अच्छा, अब इसे छोड़ दे। अभी ये अल्फाज फजा में गूंज ही रहे थे कि अचानक जमीन की गिरफ्त ढीली पड़ गई और घोड़े का पांव बाहर निकल आया। माल का तमा भी क्या चीज होती है। बनी नौ इंसान को दीदा और दनास्ता फरेब का शिकार होना पड़ता है। रहाई पाकर जब सराका वापस लौट रहा था तो तकसीर की नदामत के खौफ से दिल डूबा जा रहा था। जैसे ही वो मील दो मील की मुसाफत तय की, हिर्स का शैतान फिर दिल पर मुसल्लत हो गया। फरेब की राह से तलकीन शुरू की। ये वाक़या यूं ही इत्तफाकन पेश आ गया था। इसके पीछे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैगंबराना तवानाई का कतन कोई करिश्मा नहीं। इसके पीछे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैगंबराना तवानाई का कतन कोई करिश्मा नहीं। चलो वापिस चलो। सुर्ख ऊंटों के इनाम का जरी मौका हाथ से ना जाने दो। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गिरफ्तारी कोई अनोखी चीज नहीं है। दिल की आवाज पर फिर सराका ने घोड़े की बाग मोड़ दी और फिर ताकुब करते हुए सरकार के करीब पहुंच गए। इस बार फिर लबों की जुम्बिश हुई। धरती का कलेजा शक हुआ और सराका अपने घोड़े समेत घुटनों तक जमीन में धंस गया। फिर सराका ने रहमत अकरम को आवाज़ दी, फिर बख्शिश व दरगुजर को पुकारा और फिर रहमत मुजस्सम ने एहसान की बारिश की। ज़मीन को इशारा किया और कायनात गीले इक़्तिदार की गिरफ्त में सिसकता हुआ दुश्मन फिर आज़ाद हो गया। इस बार दिल की गहराई में पैगंबर की तवानाई का यकीन पैदा हुआ चला था। बार बार सराका सोच रहा था कि एक न्याज़मंद की तरह ज़मीन की फरमाबरदारी बिला वजह नहीं है। कायनात के खुदा के साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई मानवी ताल्लुक ज़रूर है, लेकिन नफ्स का शैतान बड़ा ही चाबक दस्त और सहर तराज दुश्मन है। ये जालिम एक ही लम्हे में दिल की सारी बसात उलट कर रख देता है। सराका कुछ ही दूर चला होगा। शैतान ने फिर सरगोशी की। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने ही बड़े साहबे इक़्तिदार होते तो एक थके हुए मजबूर की तरह मक्के से मदीने की तरफ हिजरत ना करते। ख्याली हैबत के आगे हथियार डाल देना बहादुरों का शेवा नहीं। सुर्ख ऊंटों का इनाम तुम्हारी जिंदगी का नक्शा बदल देगा। चलो वापस लौटो। इससे ज्यादा जर्री लम्हा तुम्हें फिर कभी मुयस्सर नहीं आएगा। बिलाहिर सराका फिर शैतान के फरेब का शिकार हो गया। फिर तेजी के साथ वापस लौटा। फिर पैगंबर के लबों को जुम्बिश हुई। फिर जमीन का दहाना खुला और सराका एक गिरफ्तार पंछी की तरह सिसकने लगा। रहमत यज़दानी ने दोबारा सराका को मौका दिया था कि वो संभल जाए, लेकिन जब बार बार की तंबी के बाद भी इसकी आंखें ना खुली तो पैगंबर ने खुद हकीकत के चेहरे से नकाब उठाया और दिलनवाज तबस्सुम की तरह सराका को मुखातिब किया।
سرخ اونٹوں کے فریب میں اپنے نوشتہ تقدیر سے کیوں جنگ لڑ رہے ہو؟ تمہارا مستقبل میری آنکھوں سے اوجھل نہیں ہے۔ جن کی زلفوں کا اسیر ہونا مقدر ہے، اسی کو گرفتار کرنے آئے ہو۔ کیا اب بھی تمہیں کفر کی شب دجور کا سویرا نظر نہیں آیا؟ میں کھلی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں کہ کسریٰ کے سونے کے کنگن تمہاری کلائیوں میں چمک رہی ہیں۔ وہ دن زیادہ دور نہیں کہ نصیبے کی ارجمندی تمہیں ایک ورافتہ حال دیوانے کی طرح میرے سامنے لا کھڑا کرے گی اور تمہارا سینہ اسلام اور ایمان کی دولت لازوال کا گنجینہ بن جائے گا۔ رہبر صادق کی زبان حق سے ترجمان کے نکلے ہوئے یہ الفاظ سراقہ کے دل میں ترازو ہو گئے۔ تاریخ میں عالمی تسخیر کی یہ پہلی خوشی تھی جس کے پیچھے کوئی مادی سامان نہیں تھا۔ حیرت ہے کہ سراقہ کے ہاتھوں میں کسریٰ جیسے جابر و عظیم فرما روا کے کنگن دیکھنے والا آج وطن سے بھی شہر بدر کر دیا گیا۔ حضرت سراقہ پر جلد ہی صبح سعادت طلوع ہوئی اور وہ مدینے کے دارالامان میں پہنچ گئے اور پروانے کی طرح شمع رسالت کے جلووں میں نہاتے رہے۔ کلائیوں میں کسریٰ کے سونے کے کنگن پہننے کا یقین ان کے دل کی دھڑکنوں سے منسلک ہو گیا تھا۔ جس رسول نے جبرائیل و میکائیل، عرش و کرسی، لوح و قلم، جنت و دوزخ اور حشر و نشر کی خبر دی تھی، اس رسول نے کنگن پہننے کی خوشخبری بھی عطا کی تھی۔ زندگی کے دن اسی انتظار میں گزرتے گئے، یہاں تک کہ خلافت فاروقی کے عہد زرعی میں حضرت سراقہ سخت بیمار پڑ گئے۔ علالت سنگین ہو گئی، صورتحال شہادت دے رہی تھی۔ ابھی چند سانسوں کے مہمان رہ گئے ہیں۔ اکابر صحابہ بالی ان کے قریب جمع ہو گئے۔ عالم برزخ کی طرف منتقل ہونے والوں کے نام کچھ لوگ اپنا پیام و سلام کہنا ہی چاہتے تھے کہ حضرت سراقہ نے اپنی آنکھیں کھول دی اور مسکراتے ہوئے کہا، آپ حضرات اطمینان رکھیں، یہ میرا آخری وقت نہیں ہے۔ اس وقت موت میرے قریب نہیں آئے گی جب تک میں اپنے ہاتھوں میں کسریٰ کے کنگن نہ پہن لوں۔ ہر چیز اپنی جگہ سے ٹل سکتی ہے، سرکار رسالت کا فرمان نہیں ٹل سکتا۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ حضرت سراقہ موت کے چنگل سے نکل آئے اور دیکھتے دیکھتے کچھ دنوں میں بالکل صحت یاب ہو گئے۔ آج مدینے میں ہر طرف مسرتوں کی بارش ہو رہی تھی۔ سجدہ شکر کے اضطراب میں سب کی پیشانیاں بوجھل ہو گئی تھیں۔ سپیدہ سحر نمودار ہوتے ہی لشکر اسلامی کا قاصد فتح ایران کی خوشخبری لے کر آیا تھا۔ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں نے دنیا کی سب سے بڑی طاقت کو اپنے قدموں تلے رون ڈالا تھا۔ آج تاریخ میں پہلی بار کسریٰ کے ایوانوں پر عظمت اسلام کا پرچم لہرا رہا تھا۔ حق کی سطوت و جبروت کے آگے باطل اقتدار کا غرور چکنا چور ہو گیا تھا۔ چند ہی دنوں بعد ایران سے اموال غنیمت بکھیر دیا گیا۔ امیر المومنین حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے کسریٰ کے کنگن دریافت کیے۔ تلاش کے بعد جب وہ مل گئے تو حضرت سراقہ کو آواز دی گئی۔ اس وقت حضرت سراقہ کا عالم قابل دید تھا۔ ناز سے جھوم رہے تھے، فرط مسرت سے چہرہ کھلا جا رہا تھا۔ ارمانوں کے ہجوم میں مچلتے ہوئے اٹھے اور فاروق اعظم کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ آج حضرت سراقہ کے لیے زندگی کی محبوب ترین گھڑی آ گئی تھی، جس کی آرزو کو ساری عمر ایمان کی طرح سینے سے لگائے رکھا تھا۔ وہ آنکھوں کے سامنے جلوہ گر تھی۔ اہل مدینہ بھی کیف و مستی کے عالم میں اپنے آقا کا زندہ معجزہ دیکھ رہے تھے۔ امڑتے ہوئے خوشیوں کے آنسوؤں میں حضرت سراقہ کی کلائیوں میں کسریٰ کے کنگن پہنائے، سر پر تاج رکھا اور شاہی قبا زیبتن کرائی گئی۔ حضرت سراقہ کی شاہانہ سج دھج دیکھ کر اہل مدینہ جذبات سے بے قابو ہو گئے۔ فرط شوق میں منہ سے چیخ نکل گئی۔ فاروق اعظم بھی عشق و ایمان کی رقت انگیز کیفیت دیکھ کر بے خود ہو گئے۔ لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اس وقت کی بات ہے جب اسلام بے سر و سامانی کے عالم میں تھا۔ ایک یزدانی مسافر نے آج کی عظیم الشان فتح کی خبر دی تھی۔ کل میدان قیامت میں آپ حضرت گواہ رہیے گا کہ سراقہ کے ہاتھوں میں کسریٰ کے کنگن پہنا کر میں نے اپنے آقا کا فرمان پورا کر دیا۔ سرکار رسالت کی شوکت اقتدار کا یہ نظارہ تاریخ فراموش نہیں کرے گی۔ ایک جنبش لب پر کائنات گیتی کا نقشہ بدل گیا اور عشق رسالت کے فیضان نے عرب کے صحرا نشینوں کو چشم و زدن میں ساری دنیا کا فرما رواں بنا دیا۔ آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایماں پیدا، آگ کر سکتی ہے اندازے گلستاں پیدا۔
فاروق اعظم بھی عشق و ایمان کی رقت انگیز کیفیت دیکھ کر بے خود ہو گئے۔ لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اس وقت کی بات ہے جب اسلام بے سر و سامانی کے عالم میں تھا۔ ایک یزدانی مسافر نے آج کے عظیم الشان فتح کی خبر دی تھی۔ کل میدان قیامت میں آپ حضرت گواہ رہیے گا کہ سراقہ کے ہاتھوں میں کسرا کے کنگن پہنا کر میں نے اپنے آقا کا فرمان پورا کر دیا۔ سرکار رسالت کی شوکت اقتدار کا یہ نظارہ تاریخ فراموش نہیں کرے گی۔ ایک جنبش لب پر کائنات گیتی کا نقشہ بدل گیا۔ عشق رسالت کے فیضان نے عرب کے صحرا نشینوں کو چشم زدن میں ساری دنیا کا فرما رواں بنا دیا۔ آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا، آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا۔ آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا۔ آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا۔ آج بھی جو ہو ابراہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا۔